अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। सेंट्रल एशिया की इम्पोर्टेंस हमारे लिए इसलिए बहुत ज़्यादा है कि ख़ास तौर पे हमने जो हमारा कल्चर है, वो उसकी जो लिंकेजेस हैं, वो सेंट्रल एशिया से मिलते हैं। और सेंट्रल एशिया जो है, जब उसका ज़िक्र करते हैं, तो आपको मालूम है कि वो 70 साल से ज़्यादा तो सोवियत यूनियन के अंडर इन्फ्लुएंस रहा, आज़ादी नहीं थी। फिर जब वो आज़ाद हुआ, तो उसके बाद फिर वो आपको पता है मुख्तलिफ रियासतें बन गईं। तो मुझे बड़ी देर से ना एक यानी समझ लें कि एक मेरा शौक है कि हम सेंट्रल एशिया के बारे में जानें, जाँचें और उधर जाके भी सैर करें उसकी। तो मैं तो अभी तक जा नहीं सका। लेकिन आज हमारी कॉलीग जो हैं, आप उन्हें हमारे शोज़ में देखते रहे हैं, हुमैरा खान साहिबा, वो वहाँ पे मौजूद हैं और उनसे आज हम बात करेंगे सेंट्रल एशिया के बारे में। और ख़ास तौर पे इसलिए कि हमारे जो लिंकेजेस हैं, वो वहाँ पे जाके कैसा फ़ील होता है हमें, और वहाँ के लोग जो हैं वो कैसे हैं, मुख्तलिफ ममालिक में कल्चर कैसा है, सारे मुसलमान ममालिक हैं, तो वहाँ पे किस तरह के मुसलमान बसते हैं, ये भी एक ज़ाहिर है कि ट्रैवल करते हुए हमें चीज़ें पता चलती हैं। इसका ज़रा तजिया करेंगे और देखेंगे कि वहाँ पे क्या हो रहा है। और चलते हैं जनाब ताशकंद और बात करते हैं जनाब हुमैरा खान साहब से। हुमैरा साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? सो गुड टू बी अल्लाह का कनेक्टेड शुक्र विद है, यू। आप खैरियत से हैं? आप इस वक़्त ताशकंद में मौजूद हैं मेरा ख़्याल है, हाँ जी? जी, बिल्कुल, ये समझें कि एंड ऑफ माय ट्रिप है। 2 हफ्ते से ज़्यादा मैं यहाँ पे थी और अच्छा, एक्सप्लोर कर रही थी। जैसे आपने कहा कि आपकी बड़ी ख़्वाहिश थी और हम हाँ, में से बहुत सौ की ख़्वाहिश होती है, सेंट्रल एशिया का नाम सुना होता है। हमने हाँ। अपनी हिस्ट्री की किताबों में, बचपन की कहानियों में, अलिफ लैला की कहानियों में, तो बहुत दिल चाहता है कि ऐसी जगह पे जाएँ तो और ये जो आपने अभी तक देखा है, वाक़ई वो अलिफ लैलवी कहानियों की तरह लगता है कुछ? अच्छा, कुछ जगह वाक़ई दे गिव यू दैट फ़ील एंड हाँ, वाइब। मैं हाँ, आपको ख़ास तौर पे ख्वारिज़म का जो रीजन था, हाँ, उज़्बेकिस्तान के तकरीबन 13 रीजन्स हैं और आबादी भी तकरीबन कनाडा से काफ़ी चीज़ें मिलती-जुलती भी हैं यहाँ पे नंबर्स वाइज़, कि हमारी हाँ। आबादी भी तकरीबन यहाँ आपने पे भी कनाडा का ज़िक्र किया, आज यहाँ पे इलेक्शंस हो रहे हैं और आप वहाँ पे इलेक्शंस हो बैठे रहे हुए हैं जी। हैं। जी, आपको जैसा मालूम है पॉलिटिकली भी थोड़ी-सी मैं एक्टिव रहती हूँ, तो इस हाँ, वक़्त हाँ, आपके प्रोग्राम के तवज्जुद से मैं अपने सब दोस्तों को जो इस वक़्त इलेक्शन में लड़ रहे हैं किसी न किसी हाँ, सूरत में, तो आई एम सेंडिंग देम गुड वाइब्स फ्रॉम ताशकंद एंड गुड विशेस, क्योंकि आई हैड बीन फॉलोइंग देम एंड हाँ। अभी आज मैं अल जज़ीरा पे भी सुबह से फॉलो कर रही थी उनको। अच्छा, अच्छा, गुड, जी, वेरी गुड। जी, जी। अच्छा, कमिंग बैक टू जी ख़्वारिज़म, वहाँ पे आपने जी, क्या-क्या जी। देखा और तो अभी तक कहाँ ख्वारिज़म का पे मैं आप होके आई हैं? जी, वो वेस्टर्न है, इसका वेस्टर्न मोस्ट रीजन है, तो उसका अच्छा, उस इलाके में आपको याद होगा जलालुद्दीन ख्वारिज़म के बारे में हाँ, हमने बचपन में आखिरी चट्टान में भी पढ़ा था कि कैसा बिल्कुल, ट्रेजिक बिल्कुल। एंड होता है उनका। और वहाँ पे वाक़ई मुझे अलिफ लैला की कहानियों वाला माहौल नज़र हुँ, आया, और मुझे बुखारा में भी कुछ जगहों पे हुँ, 1001 नाइट्स आई फेल्ट दैट, एंड और मेरे ख़्याल से ये एक्सप्लेन करना इतना आसान नहीं होगा। यू हैव हाँ। टू कम एंड फ़ील दैट। हाँ, ये सही बात है। लेकिन ये हम आपकी कुछ तस्वीर दिखाते हैं ना साथ-साथ, तो हम ये थोड़ा-सा जी। हमें बताते ही जाएँ कि ये क्या है, और फिर आहिस्ता-आहिस्ता हम देखते जाएँ। इसी जी, तरह हम तो ये इसी तो तरह समझ देखने की कोशिश करेंगे ना जैसा आप देख रही हैं। नहीं जी, मैं टूर्स ऑफ़र करती हूँ इस इलाके के, इस रीजन के, हाँ, ही मेरा पैशन है, जैसे आपको मालूम है। आई एम अ रियल एस्टेट ब्रोकर, लेकिन हाँ, टूरिज़्म मेरा पुराना एक्सपीरियंस और पैशन है, तो इस एब्सोल्यूट। पैशन के थ्रू ही मैं यहाँ पहुँची हूँ और आप सब लोगों को भी लेकर आऊँगी मैं यकीनन यहाँ पे। ये इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। समरकंद की आप पिक्चर्स देख रहे हैं। कल अच्छा, मैं समरकंद में थी। समरकंद की बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें, एक तो ये कि हिस्टोरिकली कह लें कि समरकंद द लॉन्गेस्ट इन्हेबिटेड रीजन है, जो कि बहुत अरसे से इन्हेबिटेड रहा है ठीक। और अभी भी लिविंग सिटी है। मतलब हमारे वहाँ पाकिस्तान में या कुछ इलाकों में हम देखते हैं कि जो एंशिएंट जगह होती हैं वो बड़ी हाँ, अबंडेंट हो जाती हैं, बिल्कुल वो खंडरात में बदल जाती हैं। उज़्बेकिस्तान में मैंने एक चीज़ देखी है कि इन्होंने हर जगह को आबाद रखा हुआ है। अगर पुराने मदरसे थे तो या तो मदरसे हाँ, ही हैं वहाँ पे, हुँ। या फिर वहाँ पे ये आप किर्गिज़स्तान की पिक्चर ये देख रहे किर्गिज़स्तान हैं। है, अच्छा। अब जी। अब हैं तो स्तान्स ही ना जी, जो भी हैं तो जी, जी, स्तान्स हैं जी। ना। कहते हैं 5 स्थान्स हैं, हाँ, उज़्बेकिस्तान, किर्गिज़स्तान, काज़ाख्स्तान, तुर्कमेनिस्तान एंड ताजिकिस्तान। और बल्कि छठा हमारे प्राइम पाकिस्तान। मिनिस्टर जी, पाकिस्तान की तो फिर, और ये अक्सर ये लोग पूछते हैं अफ़गानिस्तान के बारे में भी। तो हाँ, पूछते हैं अफ़गानिस्तान की ज़बान ही आपके वहाँ बोली जाती है? मैं कहती हूँ नहीं, हमारे यहाँ उर्दू है। तो अच्छा, वही बात है कि अच्छा, तो मैं ख्वारिज़म का भी ज़िक्र कर रही थी और फिर जी, यहाँ का। हुँ, तो समरकंद में जो मुझे बड़ी एक तो मुझे मालूम नहीं था कि वहाँ पे कुसाम इब्न अब्बास, जो हज़रत अब्बास हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, हुँ, उनके बेटे कुसाम इब्न अब्बास का वहाँ पे मौज़ोलियम है, एंड ही वाज़ वन ऑफ द वेरी फर्स्ट मिशनरीज़ इन द 7th सेंचुरी जो अच्छा, यहाँ पे माशाअल्लाह। आए इस रीजन में। तो सोचें कि इस्लाम इस रीजन में
ان دی ارلیسٹ شروع ڈیز میں ہی آ گیا تھا یہاں. جی جی ٹھیک. شروع میں ہی آ گیا تھا. ہاں. اور وہ جو کعبے کو کیا پاسباں مل گئے کچھ اس طرح کا شعر تھا سالم اقبال خانے کا. سے. ہاں. جی تو ہوا یہ کہ جو آپ کو معلوم ہے کہ تاتاریوں نے جو مسلمز کا جو گولڈن پیریڈ تھا اس میں کیسے انہوں نے آ کے تباہی مچائی. تو انہی میں دیکھیں کہ تیمور جو امیر تیمور اس وقت ازبکس کا ہیرو ہے, نیشنل ہیرو اس کو سمجھتے ہیں یہ لوگ. تو امیر تیمور جو ہے یا تیمرلین بھی ہم اس کو کہتے تھے, تو اس کی اس نے جو ہے بہت کام کیا اس علاقے میں. اب وہی سوچیں گے تاتاریوں سے ہی وہ بندہ نکلا, لیکن جب کنورٹ ہوا تو ہاؤ دے ور ایبل ٹو سرو اسلام. اور اسلام کی جو گریٹسٹ فارم یہاں پہ آپ آرکیٹیکچر میں آپ کو نظر آتی ہے. آپ اگر اسٹرانومی میں دیکھیں تو یہاں پہ مرزا اولوغ بیگ کی میں نے کل آبزرویٹوری دیکھی ہے. جو ماڈرن ڈے رشیا کے جتنے بھی ایسٹرونامرز ہیں اور جتنے بھی اسپیس سے ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ اس کو اپنا فادر سمجھتے ہیں, مرزا اولوغ بیگ کو, کیونکہ اس نے 15th سینچری میں وہاں پہ آبزرویٹوری بنائی اور وہاں پہ جو ہے اسپیس سے ریلیٹڈ اور جتنے بھی پلانٹس ہیں اور اس کو لے کر ستاروں کی جو وہاں پہ دے ور ڈوئنگ آل دوز اسٹڈیز. تو اسلام تبھی پھیلا ہے جب ہم لوگوں نے سائنس اور ٹیکنالوجی میں ترقی کی ہے. اور اب ہم سوچیں اب ہم کہاں ہیں اس وقت. تو اس میں آپ کا جو ٹور شروع ہوا وہ کہاں سے شروع ہوا؟ اور ابھی آپ تاشکند میں ہیں. تاشکند بائی دا وے لوگوں کو پتہ ہی ہوگا, جہاں پہ آپ نے مجھے بتایا تھا کہ تاشکند ڈیکلیریشن جی جی 1966 جنوری میں. جی یہ میں آپ کو دکھانا چاہوں گی. یہاں پہ اس وقت میں سینٹر آف دا سٹی میں ہوں. تو یہ اس وقت ذرا سورج اس طرف ہے تو شاید آپ کو ٹھیک سے دکھ نہیں رہا ہوگا. یہ ساری ہائی رائز بلڈنگز ہیں. تو اس وقت رشیا کا ہی حصہ تھا یہ, اور رشیا نے اس وقت جو ہے میڈیٹ کروایا تھا بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان جو 65 کی وار ہوئی تھی. تو ڈیکلیریشن یہی موجود ہیں اپنے ہوٹل کے روف ٹاپ ریسٹورینٹ کے اوپر. جی بالکل, میں روف ٹاپ پہ ہوں اس وقت. پیچھے سے کچھ ایکٹیویٹی بھی لگ رہی ہے کہ وہاں پہ جی جی ناشتے کا وقت ہے. جی تو آپ نے صحیح ٹائم پہ پکڑا. میں نے اپنی اسپریسو لے لی ہے تو اس لیے فرسٹ شاٹ لے چکی ہوں میں. نہیں آپ تھوڑا سا آپ ایکسپلین کرتے جائیں, ساتھ ساتھ ہم کچھ پکچر بھی دکھاتے جائیں گے, اور جو آپ سمجھیں کہ جو امپورٹنٹ پکچر ہے اس کے اوپر آپ بے شک کامنٹ بھی کر دیجیے گا. جی جی بالکل ٹھیک. تو تاشکند یہاں پہ ڈیکلیریشن جو سائن ہوا تھا اور اس کے اگلے دن ہی لال بہادر شاستری کی یہاں پہ ڈیتھ بھی ہو گئی تھی جیسے کہ آپ کو معلوم ہے, اور پریزیڈنٹ ایوب. تو ازبکس کو یہ چیز بہت اچھے سے یاد ہے اور یہ لوگ بڑے ایکٹیولی انفارمڈ رہتے ہیں پاکستان کے بارے میں. اور صرف 1 مہینہ پہلے ہی عمران خان صاحب نے یہاں چکر بھی لگایا تھا ازبکستان کا, اور ابھی 2 دن پہلے وہ یہ امیر تیمور کا اس کو گرے امیر گرے تیمور کہتے ہیں. جی تو وہ یہ لوگ گر, ہاں جی یہ گر کی طرح بولتے ہیں لیکن ہم لوگ فارسی میں گور ہو جاتی ہے. تو گرے جی ان کی صورت سے ایکسنٹ سمجھ لیں کہ ڈائلیکٹ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. کچھ لفظوں میں ہمیں سمجھ آ جاتی ہے. التماس کہتے ہیں یہ, جو کہ ایک فارسی کا لفظ ہے التماس, تو وہ پلیز کے لیے التماس یوز کرتے ہیں. اور ابھی تو ہم لوگ کافی ایکسپرٹ ہو گئے ہیں ارطغرل کی ڈرامے دیکھ دیکھ کے. تو ترکک میرا خیال ہے کہ سگنل میں کچھ جی گڑبڑ ہوئی ہے. میرے خیال سے کنیکشن کا تھوڑا سا ہو رہا تھا. جی تو ترکک گروپ کی یہ زبان ہے ازبک بھی. اور میرا خیال ہے کہ سگنل میں کچھ مسئلہ ہوا ہے. ان دا مین ٹائم آپ ذرا دوبارہ نیٹ کا کچھ ایشو ہے. اچھا میرا خیال ہے سگنل کا کچھ پرابلم چل رہا ہے. جی میں اندر چلی جاتی ہوں, میرے خیال سے میں ریسٹورینٹ کے اندر چلی جاتی ہوں. تو ٹھیک ہے ازبک میوزک بھی اندر پلے ہو رہا ان دا مین ٹائم آپ کی کچھ پکچرز جو ہیں وہ ہم شیئر کرتے ہیں, اور ان دا مین ٹائم ہم ذرا دیکھتے ہیں کہ آپ کہاں کہاں پہ سیر کر رہی ہیں. جی یہ جناب یہ جو ابھی آپ نے تصویر دکھائی ہے یہ کرغزستان کی ایک مسجد کی تصویر ہے. جب چائنا کی میرے خیال سے ٹینگ ڈائنیسٹی تھی اف آئی ایم ناٹ رانگ, تو ان کے جب مسلمانوں کے اوپر مظالم تھے, وہاں کے جو ایتھنک مسلمان تھے, تو ان کی جب ایتھنک کلینزنگ شروع ہوئی تو وہ بھاگ کر اس ریجن کی طرف آ گئے. کرغزستان جو ہے وہ بارڈر کرتا ہے ود چائنا اینڈ تاجکستان, اور ایک طرف سے ازبکستان اور ایک طرف قازقستان. یہ زیادہ تر ریجنز جو ہیں یہ لینڈ لاکڈ ہیں. تو یہ وہاں کی مسجد ہے. جی میں اس وقت ریسٹورینٹ میں آ گئی ہوں. اچھا یہ جناب آپ کو معلوم ہی ہوگا ارطغرل جس نے بھی دیکھا ہے تو یہ یورٹس ہیں جی,
اور اچھا ابھی بھی کرغزستان میں بہت حد تک نومیڈک لائف سٹائل ہے وہاں پہ. اچھا ابھی لوگ رہتے ہیں اس طرح جی جی بالکل اور جس بالکل طرح آپ نے رہتے ہیں اس دکھایا طریقے. گھوڑے وغیرہ آپ نے جس طرح جی جی یہ کرغزستان میں آپ کو بہت کامن نظر آئے گا. اور گھوڑوں کی جو گیمز بھی ہیں بہت سی ابھی بھی وہ لوگ کنٹینیو کرتے ہیں, جس میں بزکشی ہے ون آف دا میجر ونس. اور بھی اور ایون لڑکیاں بھی وہاں پہ گھڑ سواری میں جو ہیں چیمپئن ہیں کافی. ماشاء اللہ. جی جی وہاں پہ. اچھا یہ جو سوسائٹیز مجھے دکھی ہیں دے آر ویری انکلوسیو. اس میں عورت کو پیچھے نہیں رکھا گیا. میں نے عورتوں کو دیکھا ہے ازبکستان, کیونکہ آپ دیکھیں جب آدھی سے زیادہ آبادی آپ کی آدھی آبادی کم از کم عورتیں ہوں گی, خواتین, تو اگر وہ پارٹ آف دا اکانومی یا پارٹ آف دا سسٹم نہیں ہے تو پروگرس کیسے ہوگی؟ آپ کی آدھی ترقی تو وہیں رک جائے گی. بالکل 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 تو ٹھیک. مجھے ان معاشروں میں جو ہے عورت کا بہت ایکٹیو رول دکھا ہے ہر طرف. وہ کام بھی کر رہی ہیں, دکانداری بھی چلا رہی ہیں, اور بزنسز میں بھی ہیں. یعنی بالکل وہ جو ایک ہمارا اسلامک کانسیپٹ ہے کہ عورت اور مرد برابر ہیں اپنے جی اپنے رولز کے اندر رہتے ہوئے, وہ سارا کام کر رہی ہیں ساتھ ساتھ. بالکل سب کام کر رہی ہیں. اور اچھا آپ کو یہاں پہ چونکہ سیکولر ماحول بھی رہا ہے رشینز کے انڈر بھی, اور ابھی بھی آپ کو ایک ہی طرف حجاب میں بھی نظر آئیں گی لڑکی اور ایک طرف آپ کو ویسٹرن کلودنگ میں بھی. اور سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ کوئی نو بڈی از پیئنگ اٹینشن. مطلب لوگ دے آر گوئنگ اباؤٹ دیئر ڈیلی لائف آرام سے. جی جی سب اپنا اپنا کام کر رہے ہیں. کوئی کسی کو بادر نہیں کر رہا, کوئی کسی کو ہوٹ نہیں کر رہا, کوئی کچھ نہیں کر رہا. اچھا یہ جناب یہ بخارا کی تصویر ہے. یہ بخارا میں مدرسے اور موزولیمس ہیں. جی جی وہ اقبال کا شعر بھی تھا نا. سو اچھا ماشاء اللہ. یہ تو دیکھیں یہ بڑا زبردست ایک سلسلہ ہے. اچھا یہ خیوا ہے. خیوا جو یہ خوارزم کا کیپٹل تھا ایک وقت میں. اچھا تو یہ خیوا جو ہے بڑا خوبصورت, ایک سمجھ لیں کہ فورٹریس کے اندر ہی جو قلعے کی ایک فصیل ہے اس کے اندر ہی پورا شہر آباد تھا ایک وقت میں. اور انہوں نے اس کو اتنی خوبصورتی سے رکھا ہے کہ میں تو داد دیے بغیر نہیں رہ سکتی. اور ابھی یعنی ایک جو آپ بیسک جو بات کر رہی ہیں وہ یہ ہے کہ انہوں نے پریزرو کی ہیں اپنی چیزیں. جی بالکل. اور ہم لوگوں نے اس طرح پریزرو نہیں کی ہیں, حالانکہ پرانی چیزیں ہیں ان کی. جی اچھا اینڈ دے ٹیک پرائڈ ان اٹ. آپ یہ دیکھیں ابھی جو تصویر آپ نے دکھائی تھی جس میں میرے ساتھ ایک لڑکی ہے ٹریڈیشنل آؤٹ فٹ میں, تو یہ دیکھیے کہ یہاں پہ جتنے بھی ینگسٹرز ہیں, ایک تو یہ کہ پہلے ان کی ینگ میرجز بہت ہیں یہاں کامن, اور دوسرا یہ کہ سب کے سب جاتے ہیں فوٹو شوٹس کے لیے, اپنی شادی کے فوٹو شوٹ کے لیے ان ہسٹوریکل سائٹس پہ. اچھا جی تو آپ میں نے پہلے دن دیکھا, میں نے کہا یار یہ ٹریڈیشنل آؤٹ فٹ میں کیا چل رہا ہے یہاں پہ, کوئی فوٹو شوٹ ہے کیا ہے؟ پتہ چلا کہ جی شادیوں کے جو فوٹو شوٹس ہیں زیادہ تر وہ ہوتے ہی ادھر ہیں. اچھا یہ آبزرویٹوری آپ دکھا رہے ہیں اس وقت مرزا اولوغ بیگ کی, جہاں پہ کہ سارا جو ہے ایسٹرونومی سے متعلق جتنی بھی ٹیکنالوجی, جی فلکیات کا جو تھا, ماہر فلکیات جہاں پہ بنتے تھے. بالکل جی یہ یہیں پہ بنتے تھے. اور ساری آپ سوچیں کہ اس وقت بھی ساری دنیا سے لوگ آتے تھے ان علاقوں میں علم حاصل کرنے کے لیے. اچھا یہ تلہ کاری مدرسہ ہے, یہ سمرقند میں ہی ہے. یہ اس کے اندر کی تصویر ہے. آپ دیکھیں کہ کتنا خوبصورت کام ہے اس جگہ پہ. I was totally astonished to see the work, delicacy of the work and the fineness. کس طرح پریزرو کیا تھا انہوں نے, سب سے بڑی بات تو یہ ہے. بالکل جی یہ چھت دیکھیں آپ ذرا, بیوٹیفل سیلنگ دیکھیں, کتنا مشکل کام ہوگا اس کے اوپر کام کرنا. آپ سوچئے ان پینلز پہ, لائک یہ سوچیں کہ 500-700 سال پہلے کس طریقے سے ہم لوگ کام کر رہے تھے, اور اب ہم کدھر ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ ہم سے ایک لاہور کی جو ہے وہ بادشاہی مسجد اور وزیر خان کی مسجد ہی نہیں پرزرو ہو پا رہی. اور انہوں نے اتنے مونیومنٹس ہیں کہ unbelievable the number of monuments and the way they have. تو لگ یہ رہا ہے کہ یہ فل آف اینڈ ریچ آف ہسٹری ہے سارا جو علاقہ ہے. جی اور مزے کی بات وہی جو میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ آباد ہے یہ جگہ, مطلب دے آر ہب آف ایکٹیویٹی, لوگوں کی سینٹر آف ایکٹیویٹی ہے. جیسے لوگ گھروں سے ٹورزم کا بھی ایک ذریعہ بنا لیا, آمدنی کا. دس از دیئر بگیسٹ ارنر. کہہ رہے ہیں کہ 2018 میں صرف کرغزستان میں 3 ملین سے زیادہ ٹورسٹ تھا, جبکہ اس کی آبادی صرف 6 ملین ہے اس ملک کی. اندازہ لگایا صرف 2018 کی بات کر رہی ہوں, تو ابھی اس کو ڈبل ہونا تھا. فیسلٹیز وغیرہ کیسی ہیں, ٹھیک ہیں, اس میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے؟ دیکھیں جی انفراسٹرکچر ان کو میرے خیال میں رشیا بھی کافی حد تک دے گیا تھا. اگر آپ ٹرینز کی بات کرتے ہیں, اگر آپ بسز کی بات کرتے ہیں, آپ کو ماڈرن بسز جو ہمیں پاکستان میں اتنی ماڈرن بسز نہیں دکھتی, وہ یہاں پہ آپ کو دکھیں گی, ٹرینز دکھیں گی. ازبکستان میں تو یہاں تک کہ بلٹ ٹرین بھی ہے یہاں پہ بٹوین سرٹن سٹیز. سب پورے ملک میں نہیں ہے, لیکن ریلوے کا جو نظام ہے پورے ملک میں پھیلا ہوا ہے.
वेरी गुड। जो ट्रेडिशनल रेलवे थोड़ी सी स्लो है, लेकिन जो बुलेट ट्रेन है दैट्स लाइक बिटवीन द सिटीज, वो तकरीबन 200 किलोमीटर के ऊपर चलती है पर आवर, और वेरी एफिशिएंट, टाइमली। एक तो पंक्चुअलिटी मैंने यहाँ बहुत देखी है। हाँ, अगर मैं टैक्सी ड्राइवर को भी बोलती हूँ कि इस वक्त आना है, तो वो 5 मिनट पहले उससे पहुंचा होगा वक्त से। हाँ। तो ये कुछ इनमें वेस्टर्न कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं मुझे नजर आ रही हैं। हाँ, वो हम तो वैसे वेस्टर्न अब उनको कह देते हैं, लेकिन है तो हमारी इस्लामिक ट्रेडिशंस हैं ये सारी की सारी, जो हमने छोड़ दी हैं, जो बिल्कुल हमने आप छोड़ दी। जी वाकई दुख के साथ ये हाँ, कहना पड़ा हाँ, मुझे वेस्टर्न, लेकिन वही बात हाँ, है कि जो हम लोगों की असलाफ की जो गोल्डन रिवायात थी या हमारे जो फरमान थे कुरान के, वो हमने भुला दिए हैं, बिल्कुल, लेकिन बिल्कुल, ये बिल्कुल। लोग ट्रू सेंस में अच्छा, फॉलो अब कर रहे ज़रा हैं। थोड़ा-सा ये मुझे बताएँ कि जिन लोगों ने जाना हो एक्सक्यूज सेंट्रल मी, एशिया, जी जी, मैं जरा इनको तो म्यूजिक का बोल दूं, म्यूजिक प्ले कर देंगे। अच्छा, अच्छा, एक्सक्यूज मी, एक्सक्यूज मी, हेलो ब्रदर, आई थिंक दे आर बिजी इन चैटिंग। चलें। हेलो, कैन यू प्ले म्यूजिक उज़्बेक? उज़्बेक, थैंक यू। चलिए, मेरे ख्याल में वो थोड़ी सी ब्रेक ले रहे थे, मैंने कहा अच्छा आप अच्छा, लोग म्यूजिक भी सुने। जी जी, हाँ, नहीं ये पूछिए। बड़ा अच्छा है, लेकिन ये कि ये ज़रा बताइए कि जिन लोगों ने आना हो जी, टूर के ऊपर, तो ये इकोनॉमिकल है एज़ कम्पेयर टू द वेस्टर्न कैपिटल्स जहाँ पे हम जाते हैं नॉर्मली? अच्छा, जो लोकल्स के लिए तो है, इट्स क्वाइट इनएक्सपेंसिव, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है कि इनकी जो सैलरी और जो लेवल ऑफ इनकम है हाँ, वो कम है। हाँ, लेकिन जब ये वेस्टर्न टूरिस्ट को या कोई भी टूरिस्ट को हैंडल करते हैं, इंटरनेशनल टूरिस्ट को, तो फिर ज़ाहिर है इनकी प्राइसेस डिफरेंट हैं, अच्छा, होटल्स में भी, साइट्स पे भी। और ये चीज़ मैंने इजिप्ट में भी देखी थी, मैंने और मुल्कों में भी देखी थी कि लोकल्स के लिए एंट्री फीसेस डिफरेंट हैं या होटल रेट्स आर डिफरेंट, हुँ, बट फॉर इंटरनेशनल टूरिस्ट, क्योंकि ज़ाहिर है इनकी कह लें कि अर्निंग का एक बहुत बड़ा ये मेजर हाँ, हाँ। हिस्सा है, तो लेकिन स्टिल इट इज़ मच मोर अफोर्डेबल देन विजिटिंग एनी यूरोपियन कंट्री। लेकिन लेकिन फॉर एग्ज़ाम्पल अगर एक पाकिस्तान से अगर एक शख्स ने जाना हो या एक फैमिली है, 2-4 लोगों की फैमिली है, तो अंदाज़न उनको कितना ज़हन में रखना चाहिए खर्चा आएगा? अच्छा देखिए, टिकट्स तो टोटली डिफरेंट है। हाँ, मेरे ख्याल से तकरीबन 100 से $200 जो है ना, डिपेंड करता है कि अब आप बजट होटल में ठहरते हैं हाँ, और बजट तरीके से आप ट्रैवल करते हैं, या आप थोड़ा सा 4 स्टार होटल, जिस तरह इस वक्त ये मेरा जो है इट्स अ 4 स्टार होटल, ठीक। तो 4 स्टार एकोमोडेशन चाहते हैं, टोटली फिर 5 स्टार हो जाती है, उसकी रेंज ही डिफरेंट हो जाती है। आपको पता है हाँ, पाकिस्तान में भी हाँ, सरीना जो है $200-250 पर नाइट से कम नहीं है, हाँ, बिल्कुल, तो बिल्कुल। वो फिर दैट्स अ डिफरेंट बॉल गेम। लेकिन अगर आप एवरेज जो है, मेरे ख्याल से 200 से 250 जो है पर पर्सन, आपको इतना एवरेज हो जाता है। लेकिन ग्रुप ट्रैवल का ये फ़ायदा होता है, क्योंकि इफ़ यू आर ट्रैवलिंग इन अ लार्जर ग्रुप, जैसे हाँ, 10 12 15 लोगों के ग्रुप में या और बिगर, तो हाँ, उसमें ये फ़ायदा हो जाता है कि आपकी ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट, आपके गाइड की कॉस्ट जो है वो डिवाइड हो जाती है। ठीक। और आपकी जो है होटल वगैरह से भी आपको, हम लोगों को, जैसे हम टूर ऑपरेटर्स हैं, हाँ, हमें कॉर्पोरेट रेट्स मिलते हैं, बेटर रेट्स मिलते हैं, तो वो अगर आप, इफ़ यू आर अ वॉक इन ऑन योर ओन, तो यू विल बी चार्ज अ रैक रेट व्हिच इज़ अ हाँ, रेगुलर ठीक, रेट। ठीक। बट इफ़ यू गो थ्रू अ कंपनी, तो यू गेट दैट बेनिफिट। प्लस ये है कि चूंकि इतनी ज़्यादा जगह हैं, हाँ, हिस्ट्री इज़ एवरीवेयर, कल्चर एंड अदर स्टफ, एंड देन द लैंग्वेज इज़ अ प्रॉब्लम, इज़ अ हाँ, बैरियर। तो हाँ, फिर इंग्लिश स्पीकिंग कम लोग मिलते हैं आपको, तो उस सूरत में अगर आप अपने ओन पे आएँ, तो देन यू नीड अ लॉट ऑफ टाइम टू एक्सप्लोर। हाँ। कुछ आप तो भूलेंगे, नॉर्मली नॉर्मली भटकेंगे भी। जो तो आप डिज़ाइन करती हैं टूर, जी, वो कितने दिन का होता है और कितनी जगहों के लिए होता है? अच्छा, अब इसमें जो है कि अगर सिर्फ आपने उज़्बेकिस्तान आना है, तो कम से कम 1 हफ्ता तो आपको उज़्बेकिस्तान के लिए चाहिए। अच्छा। तो डिपेंड करता है कि क्योंकि देखिए ना, देयर आर मेजर सेंटर्स ऑफ हाँ, हाँ, हिस्ट्री, एंड अगर इतनी एफर्ट करके अगर आप आ ही रहे हैं, तो कम से कम मेरे ख्याल से 1 हफ्ता तो आपको चाहिए। इससे हाँ, ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन कम से कम 1 हफ्ता चाहिए मिनिमम। तो ठीक। उस भी वो भी इस सूरत में कि अगर आप एक ऑर्गेनाइज्ड टूर में आते हैं, तो देन यू गेट टू सी एवरी प्लेस, अदरवाइज हाँ, यू विल बी मिसिंग सो मच। इतनी दूर से आकर भी इफ यू मिस ऑन थिंग्स एंड हाँ, प्लेसेस, तो फिर देयर इज नो पॉइंट। ठीक बात, जी, ठीक बात। तो अगर स्टान्स की अगर आप बात करें, तो इफ़ यू आर रशिंग थ्रू स्टान्स, तो भी कम से कम 3 हफ्ते तो चाहिए आपको स्टान्स के लिए, 5 स्टान्स जो हैं, अच्छा। अगर आपको सिर्फ हाइलाइट्स करनी है हाँ, उसकी, हाँ, सिर्फ हाइलाइट्स के लिए। अदरवाइज हर कंट्री को कम से कम 1-1 हफ्ता ऑन इट्स ओन चाहिए होता है। और उज़्बेकिस्तान मेरे ख्याल में हिस्ट्री में हमारे लिए सबसे ज़्यादा उज़्बेकिस्तान रिच है। सबसे ज़्यादा ठीक। जी, क्योंकि सेंटर ऑफ, आप देखिए ना, एंशिएंट सिल्क रूट पे भी था ये,
ہاں اور پھر یہ کہ ہماری سینٹر آف جو اسلامک سویلائزیشن اس وقت جو کیپٹل سٹیز تھے ان میں سے بہت سے کیپٹل رہے ہیں اپنے اپنے دور میں. خیوا بھی رہا ہے ایک وقت میں, شہری سبز جو کہ بنایا ہی امیر تیمور نے تھا. اٹ از لائک 150 کلومیٹر فرام سمرقند. وہ اچھا پہاڑوں کے دوسری طرف ایک اور شہر ہے, اور اس کے پیچھے آپ سمجھیں کہ افغانستان کی باؤنڈری اس کے ترمز کے پاس سے شروع ہوتی ہے. اچھا اچھا جی کیا جی, بات. ترمزی کا بھی نام ہم نے سنا ہوا ہے. ہاں امام ترمذی. بخاری, ہاں جی امام بخاری کا بھی میں ذکر کرنا چاہوں گی کہ امام بخاری کا جو موزولیم ہے وہ جسٹ آؤٹ سائڈ سمرقند ہے. سمرقند ہے. ہاں اس وقت وہ رینوویشنز کے لیے بند ہوا ہوا ہے. تو اور نقش بندی سلسلے کے جو بہاؤدین نقش بندی ہیں, وہ جو بھی. فاؤنڈر آف نقش بندیہ سلسلہ ہیں, وہ بخارا کے نزدیک ہاں ان کا ہاں. موزولیم ہے. تو دیکھیں نا, جی یہ ہماری جو ریلیجس ٹریڈیشن ہے اس کا تو مطلب ہے کہ بہت بڑا ایک سینٹر ہے یہ. تو جن اور لوگوں آپ کو اگر دیکھیں تو یہ جو مدرسے تھے, ان مدرسوں میں آج کل کے مدرسے کا تو نام سن کے خوف آتا ہے, ہاں لیکن جو یہ مدرسے تھے یہاں پہ صحیح معنوں میں زبانیں سکھائی جاتی تھیں ڈفرینٹ, پھر ٹریڈ کے طریقے سکھائے جاتے تھے, ہاں, ورلڈلی نالج سکھایا یہ جاتا اس تھا زمانے یہاں کے پہ. ہارورڈز تھے. ایبسولوٹلی, آپ نے بالکل صحیح ٹرم یوز کی کہ اس دور کے واقعی ہارورڈز اور آکسفورڈ تھے, ہاں بالکل نالج صحیح. سٹیز تھے یہ. اور ایبسلیوٹلی. اچھا, اور یہ بڑی عرصے سے دیکھیں, اس سے پہلے زوروسٹرینس تھے یہاں پہ, اس سے پہلے سیتھینس تھے, اور ڈفرینٹ جو ہیں ریلیجنس, ان کی یہ سیٹ رہی ہے ڈفرینٹ لوگوں کی. اور میں کیا کہنا چاہ رہی تھی, کچھ بھول گئی ہوں میں, لیکن چلیں آپ کوئی کنٹینیو بات کریں, شاید مجھے یاد آ جائے گا. لیکن ایک چیز ہے کہ فائنلی صرف ہمیں یہ آپ بتا دیں کہ جن لوگوں نے بھی جانا ہو وہاں پہ, وہ آپ سے کیسے کانٹیکٹ کریں تاکہ اس طرح کا جو سلسلہ ہے وہ جا کے لوگ وہاں پہ دیکھیں اور ان کو پتہ چلے کہ سینٹرل ایشیا ہے کیا. جی, I would really urge people to come and visit this region, جو کہ بڑا مسٹیریس ریجن ہی رہا ہے ہمارے لیے تو کافی حد تک. پہلے رشینس کے انڈر بھی رہا, ہاں اور لیکن اب چونکہ these places have opened up and they are very tourism friendly, کیونکہ ان کو سمجھ آ گئی ہے, جو اب ہاں ہمیں بھی آنی چاہیے سمجھ, کہ ہاں ٹورزم از اے بگ ارنر, اور اس سے جو ہے آپ کا سافٹ امیج بھی بہت بلڈ ہوتا ہے. اچھا, جو دوسری بات مجھے بھول رہی تھی, چونکہ زوروسٹرین کا ذکر کر رہی تھی, تو جوئش کمیونٹی بھی یہاں پہ بہت بڑے نمبرز میں تھی ایک وقت میں. اچھا اور سمرقند میں ابھی بھی کوئی 150-200 کے قریب ان کی پاپولیشن ہے, جبکہ جوئش کہتے ہیں کہ 2500 سال پہلے اس ریجن میں آئے تھے. اچھا تو ایک وقت میں 35,000 تو صرف اور صرف سمرقند کے علاقے میں رہتے تھے, لیکن اب بہت سے ان میں سے اسرائیل اور امریکہ موو ہو گئے. تو کل مجھے سینیگوگ جانے کا بھی اتفاق ہوا. I'll be sharing pictures with you, I think وہ نہیں شیئر کی میں نے. تو سینیگوگ بھی ہیں یہاں پہ, اور ابھی میں یہ دیکھ رہی تھی کہ رشینس کے دور میں یہاں پہ ایون تاشکند میں ابھی جو میری سرور تھی, شی از فرام کوریا, تو وہ یہاں پیدا ہوئی ہے. تو اچھا آپ دیکھیں کہ یہاں پہ ملٹی نیشنل سٹی, انٹرنیشنل سٹی تھا تاشکند. جیسے اب ٹورانٹو میں ہمیں ہر ایتھنیسٹی کے لوگ ملتے ہیں, بالکل بالکل بالکل. تو آپ کو یہ تاشکند میں بھی اس وقت جو ہے, کیونکہ رشینس کے انڈر تو یہ ون آف دا کیپٹلس تھا. تو چلیں جی, یہ رشینس تو کے دور میں انڈسٹری آپ بھی نے. یہاں پہ بہت ڈیولپ ہوئی, کلودنگ کی, ٹیکسٹائل کی, شوز کی. اور ان کی جب ورلڈ وار 2 ہو رہی تھی تو انہوں نے اپنی بہت سی انڈسٹری, کیونکہ رشیا انگیج نہیں کر سکا اپنی پروڈکشن سائڈ پہ, تو مینوفیکچرنگ اور پروڈکشن بہت سی انہوں نے کرغزستان اور ازبکستان کی طرف موو کر دی تھی اس دور ویری میں. گڈ. تو وہ تب کی فیکٹریز جو بنی ہوئی ہیں, دے آر اسٹل پروڈیوسنگ. چلیں جی, زبردست, میرا انجوائے کریں, اور پھر آپ واپس آئیں گی تو ملاقات ہوگی, اور بالکل انشاءاللہ. جی, اور ایکسپلوریسٹ کی میری ویب سائٹ بھی ہے, اگر ٹھیک ہے, کوئی وزٹ کرنا چاہے یا پھر کنیکٹ کرنا چاہے, تو سوشل میڈیا پیجز بھی ہیں, انسٹا کے بھی اور فیس بک کے بھی, تو دے ویری کین گڈ. کنیکٹ تھرو دیٹ. بالکل کریں گے لوگ انشاءاللہ, اور یہ ایک ایسی اپرچونٹی ہے کہ جو کوئی بھی نہیں مس کرنا چاہے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کو خیریت سے واپس لائے, اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی حق میں تیرا ہی بندہ ہوں, اور میرے فخر کے لیے کافی حق تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم تو مائے خیش رہو, تو دانی حساب ایک و بیش رہو, جس رقص کو میرا خان صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ. خدا حافظ.